Jakarta, Subhan alihi wa ashabihi alladhina awfu ahda. Amma ba'd, fa'a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wassaytun وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت کے ساتھ جھوم کر مدینے کے تاجدار ہمارے دلوں کے قرار عرش کے شاہ سوار امت کے غمخوار سید الابرار رب کے پیارے یار کی بارگاہ میں ایک مرتبہ درود کا نذرانہ پیش کیجیے. ان مست الست فضاؤں میں ذکر ان کا دما دم آج بھی ہے. ان مست الست فضاؤں میں ذکر ان کا دما دم آج بھی ہے. ایک کیف کی صورت کر بھی تھی ایک وجد کا عالم وہی بزم ہے. وہی بزم ہے